السلام علیکم، نظر چوہان آپ کے ساتھ ماؤنٹ پیلیئر ورمونٹ سے رابطے میں۔ یہاں ایک عجیب قسم کا 10 دن پہلے عذاب آیا۔ میں صبح ادھر بس سے پہنچا کوئی 5 بجے کے قریب۔ میں نے سوچا یہ مجھے کافی دیر سے ماؤنٹ پیلیئر اٹریکٹ کر رہا تھا، پہاڑوں کے بیچ بہت خوبصورت ڈاؤن ٹاؤن، بہت خوبصورت کیفے، بڑا ایک آرٹسٹک سا ٹاؤن، وہ کہ ورمونٹ کا سب سے بڑا ٹاؤن برلنگٹن ہے، لیکن یہ اس کا کیپٹل بھی ہے اور بہت خوبصورت بھی ہے۔ تو میں نے سوچا ادھر اچھا بیٹھیں گے اور ایوننگ میں پھر میں واپس یہ ٹرپ اپنا ختم کروں گا۔ ادھر آ کے کچھ حالات ہی عجیب و غریب۔ آپ میرے پیچھے ڈیبریز دیکھ رہے ہیں، یہ دکانوں کی، آپ میری فوٹوگراف ضرور دیکھنا جو میں نے اس ڈاؤن ٹاؤن کی تباہی کی فلڈ سے بنائی ہے، جو میرے فیس بک .com/نظر سی پہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اور مجھے آج عجیب اتفاق ہوا کہ ادھر سے صبح اور شام میں ٹرانزٹ چلتی ہیں، فری بسز برلنگٹن اور ماؤنٹ پیلیئر کے درمیان، وہ کوئی 37 میل کا فاصلہ ہے، لیکن لوگوں کو جابس پر لے جانے کے لیے۔ دیکھیں اس حکومت کے کام، ان قوموں کے کام۔ اور آج بھی میں دیکھ رہا ہوں یہ سارے والنٹری سروسز کر رہے ہیں۔ وی آر ورمنٹ اسٹرانگ، ایک ہارٹ بنا کے دل کا، اور اس پہ لکھا ہوا ہے وی آر ورمنٹ اسٹرانگ، جگہ جگہ وہ چشمہ ہے۔ کیا ان کی اسپرٹ ہے! اور مجھے پتہ لگا ہے کہ یہ دکانیں انشورڈ بھی نہیں تھیں۔ اب آپ دیکھیں زندگی میں ایسے معاملات آتے ہیں جو میں روحانیت میں آپ لوگوں کو بتاتا ہوں۔ آپ ناؤ میں رہیں، کوئی پلاننگس نہ کریں، کنٹرول اور مینیپولیشن سے اپنے آپ کو بہت دور رکھیں، یہ بہت خطرناک چیزیں ہیں۔ آپ کو کل کا پل کا نہیں آپ کو پتہ ہے، یہ لوگ سوچ بھی نہیں سکتے تھے۔ پہلی دفعہ ہوا ہے اتنا خوبصورت ٹاؤن پورا۔ آپ پلیز ضرور تصویریں میری فیس بک .com/نظر سی پہ دیکھنا۔ قدرت کے کام، آج پھر بارش ہو رہی ہے اور یہ لوگ بڑے پریشان ہیں۔ پچھڑا یہ سارا ملبہ دکانوں سے اٹھا رہے ہیں۔ میں نے دکانوں کی الگ الگ تصویریں بھی بنائی ہیں۔ یہ بالکل پہاڑی علاقے جو ہمارے ہیں نارتھ کے، پاکستان کے، یہ بالکل ان کی طرح کا ورمونٹ، ہیمپشائر اور مین، یہ تینوں۔ میں ابھی ٹریول برلنگٹن کر رہا تھا، بالکل مری کی طرح کی سڑکیں اور بادل بالکل پہاڑوں میں پھنسے ہوئے۔ آج میں اپنا یہ 4 اسٹیٹس کا وزٹ ختم کر رہا ہوں اور آج شام کو میں نیو یارک واپس جا رہا ہوں۔ یہ میرا 20واں ٹریول لاگ ہے۔ کوشش کریں کہ پہلے بھی میں نے پلے لسٹ تو نہیں بنائی ہے، اگر باقی اسٹیٹس کے بارے میں میرے ٹریول لاگ دیکھ سکیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ اللہ نے کہا۔